अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूँ शाहिद मेतला। पोलियो दुनिया भर में खत्म हो गया हुआ है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये अभी भी पनपता है। बल्कि गुज़श्ता सालों से 2019 और 20 में ज़्यादा केसेस हुए हैं। 2020 में अभी तक कोई 60 के करीब पोलियो के केसेस रिपोर्ट किए जा चुके हैं, जबकि 2019 में 147 केसेस हुए थे और अगर 2018 की बात की जाए तो सिर्फ 12 केसेस थे। लेकिन कहा जाता है कि वफाकी हुकूमत शायद प्रॉपर तरीके से इस इशू को हैंडल नहीं कर सकी, जिसकी वजह से अब केसेस की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। पोलियो एक ऐसा मूजी मरज है जिससे आपका बच्चा, आपका अजीज मन हमेशा के लिए, जिंदगी भर के लिए अपाहज हो जाता है, मफलूज हो जाता है, जिंदगी में कुछ करने के काबिल नहीं रहता। इस पर दुनिया में भी खासी तशवीश पाई जाती है कि सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान में ही पोलियो रह गया है, बाकी तमाम दुनिया से सफाया हो गया हुआ है। आलमी दुनिया की भी तशवीश है कि पाकिस्तान इस हवाले से इकदाम करे। अब पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत और जो सूबाई हुकूमतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा कोशिशें करती नजर आती हैं, लेकिन इज्तिमाई कोशिश की ज़रूरत है इस मूजी मरज पर काबू पाने के लिए। पोलियो को सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए नुकसान किस बात ने पहुंचाया है तो वो साजिशी जो थीरीज हैं जो मौलवियों के हवाले से सामने आई या जो उलमा की जानिब से भी समटाइम्स देखने में आती है और मोहल्ले के जो क्लेरिक्स होते हैं उनकी जानिब से भी देखने में आती हैं, और अदरवाइज भी शरपसंद अनासर की जानिब से भी अफवाहें और गलत खबरें फैलाई जाती हैं, जिसकी वजह से अवामो नास में खौफ और हरास ना सिर्फ पैदा होता है बल्कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने से भी एहतराज करते हैं, परहेज करते हैं। कोलेक्टिव एफर्ट की जरूरत है, वरना हमारा जो मुस्तकबिल है उसको नुकसान पहुंच रहा है। इस पर केपी के हुकूमत के बारे में भी कहा जा रहा है कि तैमूर जफर झगड़ा साहब की क़यादत में खासा ज्यादा बेहतर काम हो रहे हैं। तो आज हम उनसे भी बात करेंगे, हमारे मेहमान हैं, और इसके अलावा हसन अरूज साहब डीजी हेल्थ हैं वफाकी रीजन के, उनसे भी बात करते हैं। सबसे पहले तैमूर जफर झगड़ा साहब आपसे शुरू करना चाहता हूं। केपी में हमेशा से और रिवायती तौर पर केसेस ज्यादा रहे हैं पोलियो के, और वहां पर हमने देखा है कि जो अफवाहें हैं, गलत फहमियां हैं, वो भी बहुत ज्यादा होती रही हैं। तो अब किस तरह के चैलेंजेस का सामना है अभी इस वक्त? जी, ये एक अनफॉर्चुनेट हकीकत रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में केसेस ज्यादा रहे, और अभी पिछले 6 महीनों में हमारे पोलियो के एफर्ट्स जो हैं वो ये कोरोना वायरस की वबा की वजह से भी इम्पैक्ट हुए। लेकिन अभी जो नेशनल कैंपेन चली है सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स में, उसमें साउथ वजीरिस्तान भी शामिल था, और इसकी 2-3 जगह सिग्निफिकेंस है। एक तो ये कि पोलियो के अगेंस्ट जो जंग है वो दोबारा से शुरू हुई। दूसरी ये कि ये भी सिग्निफाई करती है कि हम कोरोना वायरस के बाद न्यू नॉर्मल में आ रहे हैं, जहाँ पे हम सिर्फ कोरोना वायरस को नहीं पूरे हेल्थ सिस्टम को देख रहे हैं। लेकिन तीसरी चीज ये कि हम इस कैंपेन को एज अ वन ऑफ नहीं देख रहे। मेरे ख्याल में अभी वो टाइम आ गया है कि हम अपनी जो पोलियो के खिलाफ जो एफर्ट्स हैं उसके हर एस्पेक्ट को देखें, ताकि इस कैंपेन को सिर्फ नहीं लेकिन इसके आगे जो सारी नेशनली कोऑर्डिनेटेड कैंपेन्स होनी है अक्रॉस खैबर पख्तूनख्वा, उसमें हम हर एस्पेक्ट को चैलेंज करें और अपनी ऑपरेशनल एफिशिएंसी को इम्प्रूव करें, ताकि जो पाकिस्तान 2 या 3 ममालिक में शामिल है जहां पे अभी पोलियो वायरस का खात्मा नहीं हुआ, वो मकसद हम हासिल करें। बिल्कुल सही है। हसन अरूज साहब, पोलियो की रेडिकेशन के लिए एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट रिक्वायर्ड है। वफाक किस तरह से सूबों के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं और क्या मजीद इक़दाम बेहतर किए जा रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। बुनियादी तौर पे वफाक का जो रोल है वो कोऑर्डिनेशन का रोल है और एग्जीक्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन की मॉनिटरिंग का रोल है। तो वफाक ने एक नेशनल कंट्रोल सेंटर सा बनाया हुआ है पोलियो रेडिकेशन के लिए, जिसमें वो तमाम सूबों को ऑन बोर्ड लेके बहुत क्लोजली उनके साथ ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे एक एक्टिविटी करता है, जिसमें तमाम सूबों के पोलियो रेडिकेशन के फोकल पॉइंट्स और डायरेक्टर जनरल हेल्थ जो हैं वो वाया स्काइप उनके साथ मीटिंग करते हैं, प्रोग्रेस डिस्कस करते हैं, इश्यूज डिस्कस करते हैं, और उसका एक मुश्तरका लाए अमल बनाया जाता है। मेरा ख्याल है कि ये चंद साल पहले ये सेटअप नहीं था। इस सेटअप ने बहुत ही फाल अंदाज में पोलियो की रेडिकेशन में मदद की है। जिस तरह आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि 2014 में 306 केसेस थे, 15 में 54 हुए,
2016 में 20 हुए, अनफॉर्चुनेटली 2019 में 147 केसेस हुए। तो वफाक का जो रोल है बुनियादी तौर पे वो वैक्सीन की प्रोविजन भी है, लेकिन बाकी सूबे भी वैक्सीन खुद भी खरीद रहे हैं। उसके अलावा लॉजिस्टिक्स की सप्लाई है, मॉनिटरिंग है, सुपरविजन है और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनाना है। देखें, पोलियो मुहिम एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सी मुहिम होती है जिसमें कई टीयर्स काम कर रहे होते हैं, यानी वर्कर्स तो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे होते हैं, उनके ऊपर होते हैं एरिया इंचार्ज, उनके ऊपर होते हैं जोनल सुपरवाइजर या यूनियन काउंसिल सुपरवाइजर्स, और इन तमाम को वफाक और इंटरनेशनल एजेंसीज जिसमें WHO भी शामिल है, यूनिसेफ भी शामिल है, रोटरी भी शामिल है, और वो तमाम ममालिक जिन्होंने असिस्टेंस प्रोवाइड की हुई है वो शामिल हैं। बिल्कुल सही। उनकी तरफ से जितने एफर्ट्स हैं उनकी कोऑर्डिनेशन का रोल वफाक के पास। बिल्कुल सही है, लेकिन मेरा ख्याल है सबसे बड़ा चैलेंज तो अफवाहों का है, गलत फहमियों का है। बच्चे जो हैं उनके वालिदैन बहुत ज्यादा कंसर्न्ड हैं कि उनको कतरे ना पिलाए जाए। तैमूर जफर झगड़ा साहब, जो अवाम का एतमाद कम हुआ है, बच्चों के पेरेंट्स का एतमाद हुकूमतों पर कम हुआ है, उसको कैसे बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं? देखिए, बहुत से जगह पे एफर्ट हो रही है, चाहे वो कम्युनिकेशन पे हो, ओवरऑल जो फेडरल गवर्नमेंट और ओवरऑल नेशनल एफर्ट का हिस्सा होती है। उसमें बड़ा ज़रूरी है कि जब कोई गलत अफवाह फैले तो उसको इमीडिएटली काउंटर किया जाए। आपको लास्ट ईयर याद होगा, एक फेक वीडियो चली थी जहाँ पे एक पेशावर में किसी एक इंडिविजुअल ने जो है बच्चों को जो है फेक फेंट करा के वो वीडियो चलाई थी, फिर उसको अरेस्ट किया गया। इसका नुकसान भी बहुत होता है, उसके अगेंस्ट एक्शन लेने के बाद एटलीस्ट ये चीज़ें क्लैरिफाई हो जाती है। इसके साथ जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि लोकली एफर्ट किया जाए, लोकल स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड किया जाए, चाहे वो MPAs हो, चाहे वो लोकल रिलीजियस लीडर्स हो, कम्युनिटी इन्फ्लुएंसर्स हो। और उसके साथ तीसरी चीज़ क्वालिटी ऑफ कैंपेन। हालांकि कहीं कहीं कुछ सिक्योरिटी इश्यूज भी होते हैं, जितनी वो क्वालिटी ऑफ कैंपेन बेहतर होगी वो आखिरी बच्चे तक पहुंच सकेगी, और जो बच्चे मिस हो जाएं वो फिर कैंपेन के बैक एंड में दोबारा से ट्रैक हो सकते हैं। वो खुद ब खुद जो है कैंपेन की सक्सेस को डिफाइन करता है। बिल्कुल सही है। और ये तीनों जो चीजें, कम्युनिकेशन, उसके साथ मिटिगेशन और उसके साथ कैंपेन की एग्जीक्यूशन, ये मिलेंगे तो हमारी कवरेज उस सतह पे पहुंचेगी जहां पे वायरस का इख्तिताम हो सके। तैमूर झगड़ा साहब, जो मिस कम्युनिकेशन हो रही है, र्यूमर्स हैं, गलत खबरें हैं, इसको किस तरह से काउंटर कर रहे हैं? देखिए, हम कोशिश करते हैं कि नेशनल लेवल पे कम्युनिकेशन हो, प्रोविंशियल लेवल पे कम्युनिकेशन हो, हेल्थ डिपार्टमेंट कम्युनिकेशन निकालती है। फिर जब लोकल कैंपेन्स होते हैं उसमें सारे जो वर्कर्स हैं उनकी ट्रेनिंग होती है, कम्युनिटी लेवल पे होते हैं, विजुअल आउटरीच होती है, तो वहाँ पे पेरेंट्स को समझाया जाता है अगर उनके कोई सवाल हो। तो ये सारी एक्टिविटी जो है वो साथ साथ रहती है। जो मेरे ख्याल में एक चीज अभी हम देख रहे हैं, अलॉन्ग विद एवरीथिंग दैट्स हैपनिंग या जो होता रहा है, वो ये कि हम अभी जो जिस तरीके से हमने कोरोना वायरस के अगेंस्ट जो मिसकम्युनिकेशन है उससे हम क्या सीख सकते हैं, उससे जैसे हम लड़े। फॉर एग्जाम्पल, कोरोना वायरस में नेशनल मीडिया कैंपेन का या प्रोविंशियल मीडिया कैंपेन का ज्यादा रोल था। और मेरे ख्याल में अगर हम पोलियो वायरस के अगेंस्ट भी हम अपनी मीडिया कैंपेन की एक्टिविटी ज्यादा बढ़ाएं और टॉप डाउन भी लोगों की ज्यादा अवेयरनेस करें तो उससे काफी फर्क पड़ेगा। बिल्कुल सही है। और दिस इज वन ऑफ द एरियाज जिसको हम देख रहे हैं, सिर्फ इस कैंपेन में नहीं, और लेकिन अगले साल जितनी भी एक्टिविटी। बिल्कुल सही है। हसन अरूज साहब, मुझे ये फरमाइएगा कि SOPs कोरोना के बीच में किस तरह से फॉलो किए जा रहे हैं, चूंकि पेरेंट्स बड़े कंसर्न्ड हैं कि अगर वो पोलियो के ड्रॉप्स पिलाते हैं
تو ان کے بچوں کو یہ خطرہ ہو سکتا ہے کہ کرونا ہو جائے. تو اس کو کیسے میک شور کر رہے ہیں کہ سیفٹی میئرز جو ہیں پورے پراپر فالو کیے جائیں؟ جی یہ بڑا اچھا سوال ہے، لیکن اس سے پہلے میں ذرا کوالٹی آف کیمپین اور کمیونیکیشن کے بارے میں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جھگڑا صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے. میڈیا جو ہے ہمیں دنیا میں بے تحاشا مثالیں ایسی ملتی ہیں کہ کوئی بھی بیماری کو اس ملک سے ایریڈیکیٹ کر ان کا کنیکشن فریز ہو گیا. ہر 10 منٹ بعد اس قدر انٹینسو کیمپین کے ساتھ سارے کے سارے میسیجز آیا کرتے تھے کہ وہ عوام الناس کے دماغ میں رجسٹر ہو جاتا تھا. تو اس میں گورنمنٹ کے علاوہ پرائیویٹ بھی، جس طرح آپ یہ پروگرام کر رہے ہیں، ابھی پولیو پہ بہت کم چینلز نے پروگرام شروع کیا ہے. آئی ایم گلیڈ کہ آپ نے لیڈ لی ہے اس میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیو ہو یا کورونا وائرس ہو، جو ایک وقت جسٹیفائڈ وقت دینے کی ضرورت ہے ایک بیماری کو، وہ ضرور دینا چاہیے اور اس میں لوگوں کے ابہام دور کرنے چاہیے. اب میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کہ ایس او پیز جلدی سے آ جائیے، ٹائم کم ہے، مجھے بریک لینی ہے. جی یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے کہ اس میں ایس او پیز آپ رکھیں کہ کورونا بھی نہ پھیلے اور پولیو کیمپین بھی کوالٹی کے ساتھ چلے. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس ہیں، ماسک، سینیٹائزر کا استعمال ہے، اور جو ورکر ڈور ٹو ڈور جا رہا ہے وہ صحت مند ہو، اس کو ٹیمپریچر نہ ہو. اور وہ تو آپ یہ سارے ایس او پیز فالو کروا رہے ہیں، پریکٹس کروا رہے ہیں، یہ سوال ہے. جی آف کورس ان کو فالو کرائے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، ورنہ ہم ایک بیماری کو روک کر ہم دوسری بیماری پھیلا رہے ہوں گے. یہ تو اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے. اس کا ایک میکینزم ڈیوائس ہے جہاں جہاں پولیو کیمپین ہو رہی ہے. بہت شکریہ حسن نور صاحب اور تیمور ظفر جھگڑا صاحب، آپ دونوں ہمارے ساتھ تھے. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مسلم لیگ نون کی سیاست پر بات کریں گے. چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. مسلم لیگ نون کی سیاست کو لے کر بہت زیادہ تنقید کی جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نہ تو حکومت میں ہے اور نہ ہی اپوزیشن میں. اپوزیشن کے جو اتحادی ہیں وہ بھی مسلم لیگ نون کی حالیہ سیاست پر تنقید کرتے نظر آتے ہیں. تنقید اس حد تک بڑھ چکی ہوئی ہے کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی چلتے ہوئے کافی زیادہ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے ٹاپ لیڈرشپ کی جانب سے کہ مسلم لیگ نون پر ان کو اعتماد نہیں ہے. دوسری طرف یہ بھی اپوزیشن کی جانب سے مطالبات سامنے آ رہے ہیں کہ جو مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت ہے اس کو بھی عوام میں آنا چاہیے، ان کو پارلیمنٹ میں بھی آنا چاہیے، اور نواز شریف کو بھی واپس آنا چاہیے وطن. ان کو کافی مہینے ہو گئے ہیں لیکن ان کا علاج نہیں ہو پا رہا ہے. ان تمام چیزوں پر ہم بات کریں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ ہیں. احسن اقبال صاحب، مجھے یہ فرمائیے گا کہ آپ حکومت میں ہیں یا آپ اپوزیشن کے اتحادی ہیں؟ دونوں طرف کی سیاست کوئی نظر نہیں آ رہی. آپ پاکستان میں اگر رہتے ہیں تو آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ نیب کی توپوں کا رخ کس کی طرف ہے. نیب کی ستم ظریفیوں کا کون سب سے زیادہ نشانہ بنا ہے؟ کیا اپوزیشن کے اندر کوئی ایسی پارٹی ہے جو ہمارے 10واں حصہ بھی نیب کا نشانہ بنی ہو؟ تو اگر ہم اپوزیشن کر رہے ہیں میرے بھائی تبھی ہمارے اوپر اتنی سختیاں ہو رہی ہیں. ہمارے تمام لیڈر جیل یاترا کر رہے ہیں یا بھی کر رہے ہیں. تو اس کا مقصد یہی ہے کہ مسلم لیگ نون سے یہ حکومت گھبراتی ہے. ہم نے ان کے ناک میں دم کیا ہوا ہے. تو اس قسم کا الزام لگانا میں سمجھتا ہوں کہ حقائق کا منہ چڑھانے کے مترادف ہے. اور آپ جیسے صحافی کو تو ان سب چیزوں پہ نظر ہے کہ اس وقت نیب اور اس حکومت کی توپوں کے سامنے کون کھڑا ہے. بالکل صحیح ہے. نیب نے بلا شبہ سب سے زیادہ ٹف ٹائم آپ کو دیا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ تاثر تقویت پکڑ گیا ہوا ہے کہ آپ پگمیز کا رول ادا کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی. ان کے کوئی مینڈیٹس ہیں جس کی وجہ سے کسی قسم کی حکومت کے خلاف کوئی کیمپین نظر نہیں آتی، اپوزیشن متحد نظر نہیں آتی اور زیادہ کوئی جارحیت نظر نہیں آ رہی. میرے بھائی اس کرونا وائرس کے اندر آپ ہمیں کون سے جلوس نکالنے کی توقع رکھتے ہیں کہ ہم جلوس نکالیں؟ تو اس کرونا کے اندر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کی صحت کو خطرے میں ڈالنا چاہیے تو بتائیے. باقی قومی اسمبلی کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے سب سے فعال کردار ادا کیا ہے.
چاہے وہ بجٹ ہو، چاہے وہ کوئی بھی ایشو ہو جس کے اوپر قومی سطح پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. اور جو کسی کے سروگیٹس ہوتے ہیں یا کسی کے وہ تفیلی ہوتے ہیں، یہ کون سی ڈیل ہے کہ جس میں ہم نیب کی چھری سے ذبح بھی ہو رہے ہیں اور ہم سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. لعنت ہے ایسی ڈیل کے اوپر کہ جس میں حمزہ شہباز جو ہے 1.25 سال سے ہو چلا ہے جیل کے اندر ہے، باقی لوگ جیلیں کاٹ رہے ہیں یا کاٹ چکے ہیں یا نیب کی لسٹ کے اوپر ہیں پکڑے جانے کے. تو آپ خود بھی سمجھدار صحافی ہیں، کچھ اپنے بھی حساب کتاب لگائیں نا. ایسی بات کرتے ہی انسان کو کچھ تھوڑا ملال محسوس ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ملال، بالکل محسوس ہونا چاہیے. لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ صرف آپ اپیزمنٹ کی پالیسی پر عمل پہ رہے ہیں، اس وجہ سے آپ کو جیلیں بھی دیکھنا پڑ رہی ہیں اور کچھ حاصل بھی نہیں ہو رہا، کوئی نئی ڈیل بھی نہیں مل پا رہی ہے آپ کو، چونکہ آپ اپیزمنٹ کر رہے ہیں مسلسل. ہم کسی کی اپیزمنٹ نہیں کر رہے، ہم اپنے موقف پہ کھڑے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جو یہ حکومت آئی ہے اور جو اس حکومت کے حمایتی تھے ان کو اچھی طرح پتہ لگنا چاہیے کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطی کی ہے بالکل صحیح ہے اور اس ملک کے لیے کتنا بڑا نقصان کیا ہے. اور یہ احساس ان سب لوگوں کو ہو رہا ہے جو اس حکومت کو آئی گیس آپ کی آواز کٹ رہی ہے. احسن اقبال صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ آئی گیس آپ کی لائن میں ڈسٹرپشن ہوئی ہے جس کی وجہ سے میں نہیں سن پا رہا ہوں. لائن پر ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. احسن اقبال اچھا ڈراپ ہو گئی ہے، دوبارہ ملا لیجئے. بہرحال مسلم لیگ نون کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کسی ڈیل کی منتظر ہے، چونکہ اے پی سی بھی نہیں ہونے دی. بجٹ کا سے پہلے پیپلز پارٹی نے اے پی سی کال کی تھی اور اب کہا جا رہا ہے کہ جو ایم پی سی ہوگی، ملٹائی پارٹی کانفرنس، عید کے بعد ہوگی، اس میں بھی شریک نہیں ہوگی. احسن اقبال صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب لاہور میں اتنے دن رہے ہیں، لیکن شہباز شریف صاحب 3 دفعہ ہائی کورٹ میں جا چکے ہیں اپنی ضمانت کے لیے، لیکن بلاول صاحب کے پاس نہیں گئے. تو بیماری کا اس طرح کا بہانہ کوئی جواز فراہم نہیں کرتا، کوئی منطقی جواز یا استدلال نہیں ہے اس دلیل میں. بلاول بھٹو صاحب کے پاس مسلم لیگ نون کا ایک سینئر ڈیلیگیشن گیا تھا، وہ 2 دن پہلے میں بھی تھا، ایاز صادق صاحب تھے، خواجہ سعد رفیق صاحب تھے اور ہماری بہت اچھی بات چیت ہوئی ہے اور ہم سب ایک پیج پر ہیں اس حکومت کے خلاف. اور یہ جو باتیں لوگ کرتے ہیں یہ حکومت کی اس ڈس انفارمیشن کا حصہ ہے جو یہ تاثر دینا چاہتی ہے کہ اپوزیشن کے درمیان اتفاق نہیں، اتحاد نہیں. ہم نے اسمبلی کے اندر، اسمبلی کے باہر تمام فیصلے آپ رضامندی کے ساتھ آپس میں کنسلٹیشن کے ساتھ کیے ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ عید کے بعد جو اے پی سی کا انعقاد ہوگا اس میں اپوزیشن جماعتیں مل کر ایک متفقہ لاہ عمل پر اتفاق کریں گی اور وہ پیش کریں گی جس سے انشاءاللہ تعالی کسی قسم کی جو بدگمانی حکومت کی طرف سے پھیلائی گئی ہے وہ سب رفع ہو جائے گی. ٹوٹل کانٹینٹ رہ گیا. احسن اقبال صاحب ابھی یہ بھی خبریں چل رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب نے عمران خان صاحب کی حکومت کے لیے ضمانت دی ہوئی ہے کہ 5 سال ان کو پورے کرنے دیے جائیں گے اور پھر مسلم لیگ نون الیکشنز کے لیے آئے گی. تو یہ ایک بہت بڑا الزام ہے جو مسلم لیگ نون پر لگ رہا ہے اور جو عملی سیاست ہے، جو عملی اقدامات بطور اپوزیشن کی جماعت نظر آتے ہیں وہ بھی ایسا ہی لگ رہا ہے، وہ بھی اسی طرف لیڈ کرتے ہیں. یہ ضمانت جو ہے کس کے سامنے انہوں نے دی تھی؟ کوئی سورس ہے آپ کے سامنے کہ کس کی موجودگی میں کس کے سامنے یہ ضمانت؟ اعتزاز احسن صاحب نے یہ بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے ضمانت دی ہے، جو لوگ عمران خان صاحب کو لے کر رہے ہیں انہی کو ضمانت دی ہے. اعتزاز احسن صاحب تو ٹویٹ کر چکے تھے کہ میں پی ٹی آئی میں شامل ہوں یا نہ ہوں، تو یہ تو نہیں ابھی کہا جا سکتا کہ وہ اصل میں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں یا پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. وہ ایک اپنی سوچ رکھتے ہیں اور اس سوچ کے اوپر وہ شرمندہ بھی ہو چکے ہیں. اب پتہ ہے کہ بیگم کلثوم نواز کی بیماری کے اوپر کیسے لغو قسم کی گفتگو اعتزاز احسن صاحب نے کی تھی اور بعد میں انہیں شرمندہ بھی ہونا پڑا. اس لیے اعتزاز احسن صاحب کی گفتگو کو کوئی میں وزن نہیں دیتا. ایک تو میں وضاحت کر دوں، جو ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ جعلی ہے، وہ فیک ہے، ان کا ٹویٹر ہینڈل موجود نہیں ہے. دوسری بات احسن اقبال صاحب، اگر شہباز شریف صاحب اویلیبل نہیں تھے بیماری کے باعث
تو مریم نواز صاحبہ بھی آ سکتی تھی، اب شہباز شریف صاحب بھی چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں، مریم صاحبہ بھی چھپ کر بیٹھی ہوئی ہیں، تو یہ کوئی دلیل تو نہ ہوئی کہ آپ اپوزیشن کر رہے ہیں؟ نون مسلم لیگ نون صرف شہباز شریف اور مریم نواز ہی نہیں ہے، ہم سب بھی مسلم لیگ نون ہیں، ہم سب بھی نواز شریف ہیں. تو جب ہم بھی جاتے ہیں تو ہم مریم نواز اور شہباز شریف کی نمائندگی کرتے ہیں. تو اس لیے مسلم لیگ نون کی جو سینئر قیادت ہے وہ اتنی ہی بااعتماد ہے ہمارے سینئر لیڈرشپ کی جانب سے جتنی کوئی بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ جب مسلم لیگ نون کی طرف سے خواجہ آصف بولتے ہیں، شاہد خاقان بولتے ہیں، میں بولتا ہوں، سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، ہم سب نواز شریف ہیں، ہم سب شہباز شریف ہیں. بالکل صحیح ہے. اب یہ مطالبہ زور پکڑ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو یا تو لیڈ کرنا چاہیے یا نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے. تو نواز شریف صاحب کب واپس آئیں گے؟ علاج تو کروا نہیں رہے. جی وہ بالکل علاج کروا رہے ہیں. آپ کو یہ کس نے معلومات دی ہیں کہ وہ علاج نہیں کروا رہے؟ نہیں، اس طرح سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تو نہیں ہے نا، پرسکرپشن پر میڈیسن لے رہے ہیں، وہ تو پاکستان میں بھی لی جا سکتی ہے. جی کیا آپ کے خیال میں علاج صرف ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ ہو کر ہی ہوتا ہے؟ ان کو ڈاکٹرز نے کارڈک پروسیجر ایڈوائز کیا ہوا ہے، اور چونکہ برطانیہ میں بھی کرونا کی وجہ سے ہاسپٹلز بند تھے، اور وہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ ڈاکٹرز اپوائنٹمنٹ دیتے ہیں، شیڈیول دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کی سرجری ہو سکتی ہے. تو وہ انتظار کر رہے ہیں، جو ہی انہیں ڈاکٹرز کی طرف سے شیڈیول ملے گا وہ اپنی سرجری جو کارڈک پروسیجر ہے وہ کرائیں گے. بالکل صحیح ہے. اچھا، ایک بہت زیادہ کنسرن جو سوشل میڈیا پر بھی دیکھنے میں آیا کہ آپ اتنے ڈیسیمیٹڈ اور کمپرومائزڈ ہوئے ہیں کہ مطیع اللہ جان صاحب سینئر صحافی ہیں، ان کو اغوا کیا گیا، آپ ان کے گھر ان کی کنسرن شو کرنے نہیں گئے یا ان کی کنسولیشن کے لیے بھی نہیں جا سکے، جبکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب گئے ہیں. تو سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ آپ کا مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے. مطیع اللہ صاحب جب انہیں اغوا کیا گیا ہے تو ہم سب نے سب سے پہلے اس کی کنڈمنیشن کی، اسمبلی کے اندر پرزور طریقے پر احتجاج کیا، اور جب مطیع اللہ صاحب رہا ہوئے ہیں تو سب سے پہلی شاید ابتدا میں گفتگو میرے ساتھ ان کی ہوئی ہے، اور مطیع اللہ جان نے مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کا اور ہم سب کا شکریہ ادا کیا ہے کہ جس طرح ہم نے ان کو سپورٹ کیا ہے. اچھا، ایسے اقبال صاحب، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے آخری وقت میں پھر ڈچ کر جائے گی اور جو اے پی سی یا ایم پی سی ہونے جا رہی ہے عید کے بعد اس میں شریک نہیں ہوگی. ہیلو جی احسن اقبال صاحب، آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ اب یہ کنسرن بھی شو کیا جا رہا ہے کہ جو ایم پی سی یا اے پی سی عید کے بعد ہونی ہے اس میں آپ لوگ شریک نہیں ہوں گے، آخری وقت پر اپوزیشن کو پھر ڈسیو کریں گے. آپ کو یہ کس نے کہا ہے؟ اگر تو آپ اعتزاز عاصم صاحب کے نمائندے ہیں تو پھر میں اس پہ بات نہیں کر سکتا، لیکن پیپلز پارٹی نے کوئی ایسا خدشہ یا تحفظ ہمیں نہیں دیا. مسلم لیگ نون نے جتنی قربانی دی ہے کسی اور اپوزیشن جماعت نے نہیں دی ہے، تو ہمیں کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے. ہماری جدوجہد، ہماری حکمت عملی کیا ہونی چاہیے، پاکستان میں آئین کی بالادستی اور جمہوری اقدار کے لیے جتنی قربانی نواز شریف نے دی ہے اور ہماری جماعت کی قیادت نے دی ہے کسی اور نے نہیں دی ہے. لہذا ہم کسی سے پوچھ کے سیاست نہیں کرتے، ہم اپنے اصولوں اور نظریوں سے سیاست کرتے ہیں اور اپنی حکمت عملی کے ساتھ سیاست کرتے ہیں. بالکل صحیح ہے. آخری سوال ہے، پیپلز پارٹی نے ویسے تو میرے پروگرامز میں بھی بہت دفعہ کہا ہے، قمر زمان قاہرہ ان کی ساری جو سینئر لیڈرشپ ہے میرے پروگرام میں آ کے اپنے تحفظات کا اظہار کر چکی ہے کہ مسلم لیگ نون کی سیاست اور ہے، وہ اپوزیشن کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی ہے. خیر، آپ سے یہ سوال ہے کہ اب شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، وہ لیڈ کریں گے یا نہیں کریں گے اپوزیشن کو؟ آئیں گے اسمبلیوں میں یا بیماری کا بہانہ بنا کے انشاءاللہ تعالی بالکل اے پی سی میں شرکت کریں گے انشاءاللہ. چلیں، احسن اقبال صاحب آپ کا بہت شکریہ. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے. جسٹس مقبول باقر صاحب کی جانب سے ایک بہت زبردست فیصلہ سامنے آیا جس میں نیب کو انتہائی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے. ان تمام جو ان کی جانب سے اعتراضات اور جو باتیں کی گئی ہیں، غیر قانونی اقدامات کی وضاحت کی گئی ہے یا بتایا گیا ہے جو نیب کر رہی ہے گزشتہ کچھ سالوں سے، اس تمام ایشو پر بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन। जस्टिस मकबूल बाक़िर साहब की जानिब से ख्वाजा साद रफीक और उनके भाई की जमानत के केस में बहुत अहम जजमेंट जो कि 87 पेजेस पर मुश्तमिल थी सामने आई, जिसमें ये कहा गया कि नैब ने ख्वाजा साद रफीक और उनके भाई के जो इंसानी हुकूक हैं उनकी भी पामाली की है, आइन की, कानून की पामाली। तो इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जो एहतसाब का निज़ाम है, जो कवानीन है, वो बुनियादी तौर पर सियासी वफादारियां तब्दील करने के लिए इस्तेमाल किए गए। कल भी सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने लाखड़ा पावर प्लांट के केस में नैब पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि नैब जो है वो सियासी इंजीनियरिंग करता है और तमाम मुकदमात में जो ताख़ीर होती है उसकी बुनियादी जिम्मेदारी नैब पर होती है। नैब के प्रोसिक्यूशन में ये सकत नहीं है, ये सलाहियत नहीं है, ये अहलियत नहीं है कि वो किसी किस्म का प्रॉपर केस को प्रोब कर सके या उसको इन्वेस्टिगेट कर सके। इससे पहले जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब की जानिब से भी कहा गया था कि ये अवामी तासुर बहुत ज्यादा तकवीयत पकड़ चुका हुआ है कि जो नैब का इदारा है ये बुनियादी तौर पर सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। तो तमाम जजेस जो हैं एक ही बात कर रहे हैं। इन तमाम फैसलों और रिमार्क्स की रोशनी में अब मुल्क में एक बहस भी जनरेट हुई है जिसमें कहा जा रहा है कि नैब के रहने का किसी किस्म का जवाब नहीं है, बल्कि मकबूल बाक़िर साहब ने तो ये भी कहा है अपने फैसले में कि जो जाली और झूठे गवाहान जो हैं वो प्रोड्यूस किए गए और किसी किस्म का ख्वाजा साद रफीक के हवाले से जो कनेक्शन था पैरागॉन सोसाइटी के साथ वो कायम करने में, इस्टेब्लिश करने में नैब बुरी तरह से नाकाम रहा है, बल्कि झूठा गवाह बनाया गया। इस तरह की और बेशुमार जो हैं कंसर्न्स और रिजर्वेशन जो उनकी जानिब से शो किए गए हैं। बहस मुल्क में अब ये हो रही है कि तमाम इन कंसर्न, तहफ़्फ़ुज़ात और जो सियासी जो जमातें हैं उनकी जानिब से भी बहुत सारे एतराज़ात हैं, उसकी रोशनी में नैब के इदारे के रहने का कोई जवाब मौजूद है। ये बड़ी बहस काफ़ी अरसे से हो रही थी, लेकिन अब इसमें शिद्दत आ गई हुई है। नैब के साबिक प्रोसिक्यूटर हमारे साथ हैं इमरान शफीक साहब। इमरान शफीक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये बताएं कि चीफ जस्टिस साहब ने कल कहा है कि नैब की प्रोसिक्यूशन में ये अहलियत और सलाहियत ही नहीं है कि वो अच्छे तरीके से किसी भी केस को प्रोब कर सके, इन्वेस्टिगेट कर सके। मित्रा साहब, बहुत शुक्रिया आपका। पहले तो एक बात ध्यान में रखनी चाहिए, वो ये है कि प्रोसिक्यूशन या इन्वेस्टिगेशन ये दोनों नैब की जो बुनियादी तौर पर जो आपके सामने एक अदाकार जो अदालत के सामने मौजूद होता है ये बड़ा बेबस हुआ करता है और आप सारा मलबा जो है वो प्रोसिक्यूटर और इन्वेस्टिगेटर पर नहीं डाल सकते, क्योंकि नैब में जो सारे इख्तियारात हैं उनका जो मरकज और मंबा है वो पूरी की पूरी जो है वो नैब के चेयरमैन हैं, जो जिनके पास तमाम इख्तियारात हुआ करते हैं। हर केस की अथॉराइजेशन के अहकाम, उस पर रेफरेंस फाइल करने या न करने के अहकाम, उसके तमाम मवाद का जायजा लेना, उसकी कंप्लेंट का जायजा लेना, उसमें जो एविडेंस आई है उसका जायजा लेना, ये नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल और नैब के चेयरमैन का काम है और उसके बाद उनकी अप्रूवल के बगैर नैब में एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। इसलिए नैब अपनी जान ये कहकर नहीं छुड़ा सकता कि हमारे पास प्रोसिक्यूटर नहीं है काबिल या हमारे पास जो है वो इन्वेस्टिगेटर आईओ काबिल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन उन्होंने तो कल ये जवाब फराहम किया है इमरान शफीक साहब सुप्रीम कोर्ट में कि हमारे पास चूंकि बहुत ज्यादा फंड्स नहीं होते इसलिए हम महंगे और अच्छे कॉम्पिटेंट वकील नहीं कर सकते। ये तो एक तरह से अपनी नाकामी का वो इजहार कर रहे हैं, एतराफ कर रहे हैं। तो ऐसी सूरत में तो इसको रिजुविनेशन की जरूरत है, रीएस्टैब्लिश होने की जरूरत है। मित्रा साहब, इसी बात को इसी तरह ले लें तो जो प्रोसिक्यूटर जनरल नैब खुद कल अदालत में मौजूद थे जिस केस पर, वो तो बहुत काबिल थे ना, वो तो बहुत लायक हैं, तो वो जरा उस केस का दिफा कर देते और अदालत के रिमार्क्स को और अदालत के जहन को तब्दील कर देते कि नहीं ये केस ऐसे नहीं था। देखिए ना, प्रोसिक्यूटर का काम तो अदालत में खड़े होकर उस केस को प्रेजेंट करना है जो नैब ने पेश किया है, जिसकी तफ्तीश हुई है, जिस रेफरेंस को चेयरमैन नैब ने अप्रूवल दिया है, उसको मंजूर किया है कि इसको अदालत में फाइल किया जाए, जिस रेफरेंस में चेयरमैन नैब ने बंदे को धकेला है। प्रोसिक्यूटर जनरल नैब, जो नैब का सबसे बड़ा ओहदा है चेयरमैन नैब के बाद, अगर वो अपने केस का दिफा अदालत नहीं कर पा रहा तो इसका मतलब ये है ना कि आपके केस में कुछ भी नहीं था। आप दुनिया के बड़े से बड़े मायानाज वकील को प्रोसिक्यूटर के तौर पर खड़ा कर दें तो ये आप पाकिस्तान के माहिर आपने जब मुकदमा लिए ही बेबुनियाद उन शवाहिद की बुनियाद पर होगा जिनकी कोई बुनियाद नहीं होगी,
جب مقدمات ہوں گے ہی سیاسی بنیادوں پر جن کے پیچھے اچھا میرے پاس ٹائم ختم ہو رہا ہے عمران شفیق صاحب، دو چیزیں بتا دیجئے. جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر کیس میں کچھ نہیں ہوگا، جو کہ عدالت نے بھی کہا ہے، اچھا بڑے حیرت انگیز ریمارکس آئے، بڑے شاکنگ بھی، اور انسانی حقوق کی پامالی کرتے بھی نظر. وہ کہہ رہے ہیں کہ کمزور سی جو رپورٹ ہوتی ہے، غیر مبہم سی جو رپورٹ ہوتی ہے، اسی کو ریفرنس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے، کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی. یہ بات سچ ہے؟ آپ تو پروسیکیوشن ٹیم میں رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. نیب کی نااہلی اس سے زیادہ کیا ہوگی مثلا صاحب کہ پاکستان کے دو بڑے مقدمات ہیں، ذرا آپ ان کا تین اس وقت انویسٹیگیشن ہوئی ہے پاکستان میں، تین اہم. پہلی انویسٹیگیشن ہوئی پاناما کیسز کی، اس کی جے آئی ٹی جو بنی ہے وہ نیب نہیں تھا بلکہ ایک جے آئی ٹی بنائی سپریم کورٹ نے جو مختلف اداروں پر مشتمل تھی اور انہوں نے انویسٹیگیشن کی. اس کا مطلب ہے اس بڑے مقدمے کی انویسٹیگیشن نیب نے نہیں کی. اس کے بعد دوسرا بڑا منی لانڈرنگ کے کیسز تھے جس میں وہ پارک لین اور آصف زرداری صاحب اور ان لوگوں پر کیسز بنے، وہ سارے کیسز بھی جے آئی ٹی کے تھرو بنے اور اس میں بھی نیب کی انویسٹیگیشن کا صرف ایک بندہ شامل تھا، ادروائز اس ادارے پر اعتماد نہیں کیا گیا. اس کے بعد ابھی لاسٹ جے آئی ٹی کی بنی ہے وہ شوگر انکوائری کیس کی بنی ہے، وہ بھی نیب کو نہیں دی گئی، وہ بھی ایک الگ سے بنا ہے جس سے بالکل صحیح. عمران شفیق صاحب آخری چھوٹے دو سوال، چھوٹے کمنٹس آپ کے ریکوائرڈ ہوں گے. ایک یہ بتائیے گا کہ ایک اسی فیصلے میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ نیب کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے اپنے سامنے وعدہ معاف گواہ بنوایا جو جعلی طریقے سے تھا، جھوٹ بولا گیا، تو اس پر سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے اگینسٹ جایا جا سکتا ہے، ان کو فارغ کروایا جا سکتا ہے. اور دوسرا، سپریم کورٹ جب اتنے تحفظات کا اظہار کرتی ہے تو سپریم کورٹ خود نیب کو ختم نہیں کر سکتی اور کہہ نہیں سکتی پارلیمنٹ کو کہ آپ نیا ادارہ لے کر آئیں. جلدی سے کر دے کامنٹس. ہاں بالکل، سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے اور جس طرف حالات جا رہے ہیں ہو سکتا ہے کوئی ایسا مقدمہ بھی آئے جس میں یہ بات ہو جائے، کیونکہ لیکن سپریم کورٹ جو بنیادی چیز ہے وہ لیجسلیچر کے کرنے کا کام ہے کہ وہ دیکھے کہ کون سا ادارہ کام کر رہا ہے اور کس حد تک کر رہا ہے اور اس ادارے میں کیا ہو سکتا ہے. تو وہ اگر وہ نہیں کرے گا، پارلیمنٹ اپنا کام نہیں کرے گا تو پھر سپریم کورٹ اس پہ شاید ہو سکتا ہے کوئی انٹرفیئرنس کرے. لیکن بنیادی طور پر قانون سازی کرنا، اداروں کو بہتر چلانا وہ انتظامیہ اور مقننہ کا سپریم کام ہے. جوڈیشل کونسل میں نیب چیئرمین کے خلاف اس بات پر جا سکتا ہے ریفرنس کہ انہوں نے جعلی گواہ جو ہے اپنے سامنے پروڈیوس کیا اور کروایا، اس کا بیان لیا؟ بالکل جا سکتا ہے، اگر ایسی صورتحال ہے تو بالکل جا سکتا ہے. اور یہ مس کنڈکٹ ہے اور مس کنڈکٹ بڑے پیمانے پر یہ مس کنڈکٹ ہے. جھوٹی گوئیاں تیار کرنا تو یہ تو کسی کو بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا اگر ایسا کوئی عمل ہوا ہے. بالکل صحیح ہے، بالکل. عمران شفیق صاحب آپ کا بہت شکریہ. شو کا وقت ختم ہو گیا، انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.